بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ پہلی نشست ہے یعنی پہلی نشست کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اب تک جن سورتوں کی تفسیر کی ہیں مثلا سب سے پہلے سورة العلق اور پھر سورة سبا سورة التحریم سورة البینہ سورة النازعات اور ابھی حال حال ہی میں سورة الواقعہ کی تفسیر مکمل ہوئی اللہ سبحانہ وتعالی اسے قبول فرمائے آج سے انشاءاللہ سورة الحج کی تفسیر ہوگی اور سورة الحج سے متعلق یقیناً سب سے پہلے اس کی جو تعارفی باتیں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھی جائیں گی انشاءاللہ ممکن ہے تقریباً پانچ نشستوں کے آس پاس اس سورے کا تعارف میں مکمل کروں گا تو آج کی پہلی نشست کا مطلب یہ ہوتا ہے سورة الحج کی تفسیر سورة الحج سے متعلق اس کی جو تعارفی باتیں ہیں وہ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا سب سے پہلی بات یہ کہ اس سورے کا نام اس سورے کا نام سورة الحج ہے اور آپ دیکھیں گے جو احادیث کی کتابیں ہیں کتب حدیثیہ اور تفاسیر کی کتابیں ان سب کتابوں میں اس سورے کا جو نام مذکور ہے وہ سورة الحج ہے اس کے علاوہ کوئی اور نام نہیں ہے یہ بات ذہن نشین ہونی چاہیے اور ہمارے معتقدات میں ہونی چاہیے کہ سورتوں کے جو نام ہوتے ہیں وہ توقیفیہ ہیں توقیفی ہوتے ہیں کیا مطلب ہے اس کا یعنی یہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں بتائے ہیں جس طرح سے قرآن مجید کا نزول اللہ کے رسول پر ہوا ہے علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ نے مکمل امانت داری سے ہم تک پہنچایا تو سورتوں کے نام بھی اللہ ہی کی طرف سے ہوتے ہیں بھلے ہی کبھی کبھار ایک سورت کے دو تین چار سورت الفاتحہ کے لے لیجیے آپ اس طرح کی سورتوں کے نام ایک سے زائد ہوتے ہیں تو وہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ہیں اس سلسلے میں تفصیلی گفتگو میں نے سورۃ العلق کے آغاز میں کر دیا ہے وہاں آپ دیکھ لے سکتے ہیں انشاءاللہ بہرحال سورۃ الحج کا یہ جو نام ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے اور اس کا یہ ایک ہی نام ہے اس سورت کا اس کے علاوہ کوئی اور نام یعنی ہمارے علم میں تو نہیں ہے اور ہم تقریباً یہ بات بڑی تاکید سے کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے اس کا دوسرا کوئی نام نہیں ہے سورۃ الحج یہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے یعنی احادیث سے ہمیں ملتا ہے آپ کے زمانے میں یعنی آپ کے سامنے اس سورے کو سورۃ الحج کہا گیا مثلاً ایک حدیث مبارکہ ہے جسے امام ابو داؤد امام ترمذی امام حاکم امام اور ان سب سے قبل جو ہے امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ اجمعین اپنی اپنی حدیث کی کتابوں میں لائے ہیں اس حدیث کی میں فی الحال تخریج نہیں کروں گا اس کی صحت و ضعف سے متعلق تفصیلی گفتگو نہیں کروں گا یہ حدیث سندن صحیح ہے بھلے ہی اس میں کچھ کلام ہے لیکن راجے یہی ہے کہ یہ حدیث سندن صحیح ہے قابل احتجاج ہے اور اس کی تفصیلی گفتگو انشاءاللہ میں آپ کے سامنے جب اس سورے کی فضیلت بتاؤں گا وہاں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ تاہم یہاں مجھے جو بات بتانی ہے وہ یہ اس حدیث مبارکہ کو جو عقبہ ابن عامر رضی اللہ عنہ الجوہنی جو مصر چلے گئے تھے مصر ہی میں قیام پذیر رہے وہی ان کی وفات بھی ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ افی سورۃ الحج سجدتان یعنی افی سورۃ الحج سجدتان اللہ کے رسول کیا سورۃ الحج میں دو سجدے ہیں اللہ کے رسول نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام نعم یعنی اس سورت میں دو سجدے ہیں یعنی افی سورۃ الحج کیا سورۃ الحج میں گویا کہ اس سورے کا نام عام یعنی اللہ کے رسول کے سامنے پوچھا گیا کہ کیا سورۃ الحج میں دو سجدے ہیں تو مجھے یہاں اس حد تک ہی بات بتانی ہے ورنہ سورۃ الحج سے متعلق یہ جو حدیث مبارکہ ہے اس پر خاصا کلام ہے اور میں تفصیلی کلام مکمل آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ فی الحال کے لیے بات کافی ہے تو یہ سورۃ الحج اللہ کے رسول کے زمانے میں ایک عام اس کا اسم معروف کہ یہ سورۃ الحج ہے اس کی وجہ تسمیہ کیا ہے یعنی کیوں کر یہ سورۃ الحج ہے یقیناً ہر سورے کا جو نام ہوتا ہے جب وہ توقیفی ہو تو یعنی
اس صورت میں اس کا اشارہ موجود رہتا ہے، اس پر گفتگو موجود ہوتی ہے، اس سے متعلقات بہت ساری باتیں ہوتی ہیں۔ تو سورۃ الحج میں بھی دیکھیں آپ، جیسے کہ ابن عاشور نے کہا رحمہ اللہ التحریر و تنویر میں، کہ اس صورت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو کعبۃ اللہ کی تعمیر اور کعبۃ اللہ کو آباد کرنے اور لوگوں کو حج کی طرف بلانے، اسی طرح سے حج کے مواسم، چاہے وہ مکانی ہوں یا وہ زمانی ہوں، اس میں جو برکتیں ہیں، اس میں جو منافع ہیں، جس کا ذکر اللہ رب العالمین نے کیا ہے، حج سے متعلق کئی باتیں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی ہیں، اور حج سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توحید کے پیغام کو جو اجاگر کیا ہے کہ کفار کس طرح سے کعبۃ اللہ کی وہ تولیت کر سکتے ہیں، کیسے تولیت ان کے ہاتھ میں ہو سکتی ہے، کیسے اس کے متولی بن سکتے ہیں۔ ایک مسلمان، ایک موحد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، وہ اس کی یعنی انہوں نے اس کی تعمیر کی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے، وہ اس کے مؤسس ہیں۔ ایسے میں جو ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین سے ہٹ کر کے توحید کو یعنی پامال کر کے کیسے کوئی اس کی تولیت جو ہے اپنے ہاتھ میں لے سکتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حج سے متعلق یہ سب چیزیں بیان فرمائی ہیں۔ اسی طرح سے ایک کافر کعبۃ اللہ کا متولی بن جائے، اس کا ذمہ دار بن جائے، اور مستضاد یہ ہے کہ سبحان اللہ العظیم، ایک مسلمان کو، ایک مومن کو، ایک موحد کو کعبۃ اللہ آنے سے روکے، اور جو مسجد حرم میں داخل ہونے سے روکے، اللہ کی عبادت کرنے سے روکے جس مقصد کے لیے وہ بنایا گیا ہے، تو اس معاملے کو بھی اللہ رب العالمین نے اس صورت میں بیان فرمایا ہے۔ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین ہو جانی چاہیے کہ یہ جو صورت ہے، اس کی مکی اور مدنی ہونے سے متعلق ابھی میں گفتگو کروں گا آپ کے سامنے انشاءاللہ، لیکن اس صورت میں حج سے متعلق جو بات بیان کی گئی ہے وہ حج کے فرض ہونے سے پہلے کی باتیں ہیں۔ حالانکہ آپ دیکھیے کہ حج کی فرضیت کا اس میں کوئی ذکر نہیں ہے۔ سورۃ البقرہ ہے، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج، اور اس سے پہلی والی آیت کریمہ میں اللہ نے کہا واتم الحج والعمرۃ للہ، یہ سورۃ البقرہ کی آیات ہیں۔ سورۃ آل عمران میں اللہ نے کہا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا۔ یہ دو صورتیں ہیں جن میں اللہ رب العالمین نے حج کی فرضیت سے متعلق یعنی حکم عطا فرمایا ہے۔ اس صورت میں حج کی فرضیت کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ اور بات ہے کہ حج سے متعلقات کئی باتیں بیان کی گئی ہیں۔ یہ حج کے فرض ہونے سے پہلے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل فرمائیں اور جو ہے اس سورے کو نازل فرمایا۔ اس سورے میں کتنی آیات ہیں؟ اس سورے میں راجع قول کے مطابق 78 آیات ہیں، یعنی 70/8 آیتیں ہیں۔ ایک بڑا مسئلہ جو آج کی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ، بقیہ باتیں آنے والی نشستوں میں رکھوں گا باذن اللہ تعالی، وہ یہ ہے کہ یہ سورت مکی ہے یا مدنی ہے؟ یہ یقیناً ایک دلچسپ بات ہے، اور جو یعنی علوم شرعیہ کے جو طالب علم ہیں وہ اس طرح کے مسائل کو وہ تفصیل سے پڑھیں، یعنی پوری گہرائی سے پڑھیں، معلوم کریں کہ مکی صورتیں، مدنی صورتیں کس کو کہتے ہیں۔ یقیناً یہ ایک موضوع ہے، اس کو علمی اعتبار سے سمجھنے کی ضرورت ہے، یعنی کس معیار کیا ہے، ضابطہ کیا ہے کہ یہ صورت مکی ہے، یہ صورت مدنی ہے۔ بھلے ہی وہ آج ہمارے موضوع میں داخل نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ بہت جلد ایک تفصیلی گفتگو میں آپ کے سامنے کروں گا انشاءاللہ کہ مکی صورتیں اور مدنی صورتیں میں یعنی ایک مسلمان کیسے سمجھے اس کو علمی اعتبار سے۔ مجھے آج یہ بتانا ہے کہ یہ صورت یعنی مکی ہے یا مدنی ہے۔ اس سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اہل علم کے یعنی دو متضاد قول ملتے ہیں، جبکہ حیران کن بات یہ بھی ہے کہ جو اہل علم کہتے ہیں کہ مکی صورت ہے، وہی اہل علم یہ بھی کہتے ہیں کہ مدنی صورت ہے، تو یہ ایک قابل غور بات ہے۔ مثلا دیکھیے آپ، ایک قول ملتا ہے کہ یہ صورت مدنی صورت ہے، اس عبداللہ بن عباس، ان کے تلامذہ میں امام مجاہد رحمہ اللہ، اور صحابہ میں سے عبداللہ بن زبیر، اور تابعین میں حسن بن ابی الحسن البصری، اسی طرح سے یعنی یحیٰ بن سلام رحمہم اللہ اجمعین، ایک اور نام ہے علی بن ابی طلحہ بہت معروف، ان کے پاس جو تفسیری جو نسخہ تھا، تو ان سب اصحاب علم نے یعنی اس صورت کو ایک مکی صورت کہا ہے، ابن شہاب الزہری مدنی صورت کہا ہے۔ ابن شہاب الزہری رحمہ اللہ کی جو تنزیل القرآن، جو چھوٹا سا رسالہ ہے، اس میں بھی انہوں نے اس صورت کو مدنی صورت کہا ہے۔ تو یہ جو اصحاب علم ہیں جنہوں نے اس صورت کو مدنی صورت کہا ہے، اب اس کے مقابل میں اگر یہ دیکھنا چاہیں کہ جن اصحاب علم نے اس صورت کو ایک مکی صورت کہی ہیں، ان میں بھی عبداللہ بن عباس کا، امام مجاہد کا، انہی کے نام آتے ہیں۔ ساتھ میں آپ دیکھیں گے کہ کچھ اور اصحاب علم کے بھی نام آتے ہیں، مقاتل ابن سلیمان رحمہ اللہ نے اس کو مکمل مکی صورت کہا ہے۔
اور اگر آپ یعنی جو متقدمین ہیں ان کے موقف سے ہٹ کر کے جو متاخرین ہیں, ابو عبداللہ القرطبی ہوں, حافظ ابن کثیر ہوں, قاضی بیضاوی ہوں, پھر ما بعد کے جو اصحاب علم ہیں تقریباً, انہوں نے اس سورت کو ایک مکی سورت کہا ہے, یعنی سورت المکیہ ایک ہی لفظ میں. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں دو متضاد قول ہیں. ظاہر بات ہے یہ تضاد نہیں ہے, یہ آپس میں ٹکرانے والے اقوال نہیں ہیں, اس میں تفصیل ہے. تفصیل کیا ہے, کس اعتبار سے؟ بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس سورت کو جو نازل فرمایا ہے, یعنی وہ ضابطہ جب تک آپ معلوم نہیں کریں گے کہ مکی سورت کس کو کہتے ہیں, مدنی سورت کس کو کہتے ہیں, پھر وہ جا کر کے مسئلہ یہاں پر جو ہے مطلب ایک طرح سے یعنی معلق رہتا ہے, سمجھنے میں دشواری ہوتی ہے. بھلے ہی وہ آج ہمارا موضوع نہیں ہے, ہم جائیں گے تو پھر تفصیل سے کیسے سمجھا پائیں گے, آسان کام نہیں, اس کو ہم مفصل الگ گفتگو کریں گے انشاءاللہ. یہ جو سورت ہے مکی سورت اور مدنی سورت کی جو بات آتی ہے, یعنی اس کا ایک حصہ وہ ہے جو ہجرت سے پہلے نازل ہوا ہے, اس کا ایک حصہ وہ ہے جو ہجرت کے بعد نازل ہوا ہے. اسی لیے اصحاب علم نے اس کو مکی سورت کہا اور کچھ اصحاب علم نے اس کو مدنی سورت کہا. تو یہ اس کی بنیادی بات ہے. مثلا ایک قدیم عالم دین ہے جو 34 ہجری کے آغاز میں انتقال ہوا, علمی دنیا کی بہت بڑی شخصیت, عظیم عالم دین ہیں, ابو جعفر کنیت ہے ان کی, احمد ابن محمد نام ہے ان کا, جو علمی دنیا میں ابو جعفر النحاس, ابو جعفر النحاس المصری, مصری علماء میں سے ہیں. 338 ہجری سن وفات ہے ان کا, کئی کتابیں ہیں, اہل السنہ کی سرکردہ شخصیات میں سے ہیں, بڑی شخصیات میں سے ہیں. ان کی کتاب ہے الناسخ والمنسوخ فی کتاب اللہ عز وجل واختلاف العلماء فی ذالک, ہمارے پاس ہے 3 جلدوں میں محقق کتاب ہے الحمدللہ, اور جو المکتبۃ الشاملہ ہے اس میں بھی ہو بہو اسی انہیں مطلب وہی جو ہے یعنی المکتبۃ الشاملہ کہہ رہا ہوں, جو موضوع التفسیر المعثور ہے نا 24 جلدوں والا, انہوں نے اسی نسخے کو رکھ کر کے اس کے جا بجا حوالے دیے ہیں. تو بہرحال الناسخ والمنسوخ یہ جو کتاب ہے ابو جعفر النحاس کی رحمہ اللہ, اس میں انہوں نے سورۃ الحج کی سورۃ الحج سے متعلق جو فصل قائم کیا آپ نے, اس کے آغاز میں انہوں نے اپنی سند سے, حالانکہ وہاں پر انہوں نے سند ذکر نہیں کی ہے, اس سند کو انہوں نے سورۃ الانعام میں ذکر کی ہے. سند میں آپ کو آگے بعدیں بتاؤں گا انشاءاللہ. ابو جعفر النحاس رحمہ اللہ نے سورۃ الحج سے متعلق عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے حوالے سے لکھا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے اس سورت سے متعلق کہا کہ ہذہ سورۃ مدنیۃ, ہذہ سورۃ مکیۃ, کہ یہ ایک مکی سورت ہے. دھیان دیجئے گا, مدنی نہیں, ایک مکی سورت ہے. کہا کہ سوا 3 آیات منہا فإنہن نزلت فی المدینہ, کہا کہ یہ ایک مکی سورت ہے سوائے 3 آیتوں کے, وہ 3 آیتیں مدینے میں نازل ہوئی ہیں. سمجھ میں آگی بات آپ کو؟ اس بنیاد پر کسی نے مکی کہا, کسی نے مدنی کہا. وہ 3 آیتیں کون سی ہیں؟ عبداللہ بن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما, جو آیت السجدہ کے بعد, یعنی پہلا جو سجدہ ہے آیت السجدہ کے بعد کی جو آیتیں ہیں, ہذان خصمان اختصموا فی ربہم فالذین کفروا قطعت لهم ثیاب من نار یصب من فوق رؤوسهم الحمیم یصہر بہ ما فی بطونہم والجلود ولہم مقامع من حدید. تو یہ جو 3 آیتیں ہیں, کہا کہ یہ 3 آیتیں وہ ہیں جو ہجرت کے بعد نازل ہوئی ہیں, جو اصطلاحی طور پر مدنی سورت, مدنی آیات کہلاتی ہیں. بقیہ ساری سورت مکی سورت ہے. یہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کا یہ قول ہمیں اس کتاب کے حوالے سے ملتا ہے. یہ ایک بات اپنے ذہن میں رکھیے گا. اس بات کو ابو جعفر النحاس رحمہ اللہ نے یہاں پر یعنی سورۃ الحج کی تفسیر میں کوئی سند ذکر نہیں کی ہے, لیکن من جملہ سبھی سورتوں سے متعلق جو بات آپ نے عبداللہ بن عباس سے نقل کرتے رہتے ہیں, اس کی ایک سند ہے جو آپ نے سورۃ الانعام کے آغاز میں ذکر کر دی ہے کہ ابو جعفر النحاس رحمہ اللہ کے ایک استاذ ہیں جن کا نام ہے یموت ابن المزرع. وہ اس بات کو بیان کرتے ہیں اپنے استاذ ابو حاتم سہل ابن محمد السجستانی, یہ سب معروف رجال ہیں, اور وہ اپنے استاذ ابو عبیدہ معمر ابن المثنی سے, وہ اپنے استاذ یونس ابن حبیب سے, اور وہ اپنے استاذ ابو عمرو ابن العلا سے, وہ امام مجاہد سے, اور وہ عبداللہ بن عباس سے. اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے قرآن مجید کو ملخص, یعنی اس کی صورتوں کو, کون سی مکی ہیں, کون سی مدنی ہیں, اور کس صورت کی کتنی آیات مکی ہیں, کتنی آیات مدنی ہیں, یعنی کوئی صورت مدنی ہے اس کی کتنی آیات مکی ہیں, کوئی صورت مکی ہے اس کی کتنی آیات مدنی ہیں, اس تفصیل کو عبداللہ بن عباس نے بتایا ہے. تو ابتداءً آپ نے ایک مرتبہ سند کو ذکر کر دیا ابو جعفر النحاس رحمہ اللہ نے, بقیہ سبھی صورتوں میں سند کو محذوف کر کے بس
اس سورت سے متعلق بات کو ذکر کر دیتے ہیں جو میں نے سورت الحج سے متعلق آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. اس سند سے متعلق حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ ان کی جو معروف کتاب ہے الاتقان فی علوم القرآن، جو ایک طالب علم کو اس سے مستغنی مطلب ایک طالب علم اس سے مستغنی قطعا نہیں ہو سکتا ہے، نہایت وقی کتاب ہے، جس طرح سے البرہان فی علوم القرآن ہے بدر الدین الزرکشی کی رحمہ اللہ. ان کتابوں کو خصوصاً قرآنیات کے باب نے ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے، بار بار مراجعہ کرنا چاہیے. اس سے بہت قوت ملتی ہے قرآن فہمی کے لیے، قرآن مجید کو علمی اصولوں کی روشنی میں سمجھنے کے لیے. بہرحال حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ نے الاتقان فی علوم القرآن، اس میں جو انواع ہیں علوم القرآن کی، النوع الاول سب سے پہلی جو نوع ہے وہ ہے یعنی معرفت المکی والمدنی، کہ یہ سورت مکی ہے یہ سورت مدنی ہے، یعنی کیا ضوابط ہیں، یعنی کس طرح سے ہم اس کو علمی اعتبار سے جانیں گے، اس پر آپ نے بحث کی، گفتگو کی ہے، نہایت شاندار علمی بہت مفصل. اس میں آپ نے سورت الحج سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے اس بات کو، اس روایت کو بھی ذکر کیا ہے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں، اسی سند کے ساتھ جو سند میں نے آپ کو پڑھ کر کے سنائی ہیں. حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ نے اس سند کو ذکر کرنے کے بعد کہا کہ وَهَذَا إِسْنَادٌ جَيِّدٌ رِجَالُهُ كُلُّهُمْ ثِقَات، یہ آپ کے الفاظ ہیں، کہا کہ من علماء العربیۃ المشہورین واللہ اعلم، یہ آپ کے الفاظ ہیں اس سند سے متعلق. اس سند کے کچھ ایسے روات ہیں جن سے متعلق مجھے، جیسے یموت بن مزرع ہیں، ان سے متعلق مجھے وافر معلومات نہیں مل سکی ہیں، اس لیے حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ کا قول میں نے ہو بہو نقل کر دیا ہے. ان کے آگے کے جو روات ہیں وہ تو علمی دنیا کے نہایت معروف رجال میں سے ہیں، جو نام آپ کے سامنے ہم نے ذکر کیے ہیں، ابو حاتم یا ان کے استاذ ابو عبیدہ مامن المثنی، یونس بن حبیب، ابو عمر ابن العلا، یہ سب معروف رجال ہیں، یعنی مطلب حاجت یعنی نہیں، علمی دنیا میں بہت معروف رجال ہیں، ان کا علمی مرتبہ مستوی سب جانتے ہیں. بہرحال یہ باتیں ہو گئیں. ایک بات اس درس سے متعلق یہ ہے کہ قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ، چوتھا طبقہ ہے ابن حجر کے پاس ان کا رحمہ اللہ، نہایت معروف علمی شخصیت. تو یہ قتادہ ابن دعامہ البصری رحمہ اللہ یہ کہتے ہیں، جو عبداللہ بن عباس کا بھی قول میں نے آپ کے سامنے نقل کیا نا، کہ یہ سورت کیا ہے، مکی سورت ہے سوائے تین آیتوں کے، وہ مدنی آیات ہیں، یعنی ہجرت کے بعد نازل ہوئی. بالکل اس کے مقابل قول قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ سورت مدنی سورت ہے سوائے چار آیتوں کے، جو چار آیتیں یعنی ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّا أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَتِهِ فَيَنْسَخُ اللَّهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. یہ اس کی بعد والی جو آیات ہیں، ایسا کیوں کہا گیا کہ یہ مکی سورت ہے یہ مدنی سورت ہے، یہ مکی آیت ہیں یہ مدنی آیت ہیں؟ بات یہ ہے کہ جب قرآن پڑھتے ہیں، خاص کر سورت الحج کو جب پڑھتے ہیں، تو کچھ آیتیں جب ہم پڑھتے ہیں تو اس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ اس کا اسلوب، اس کا انداز، اس کا معنی یہ بتاتا ہے کہ یہ مدنی سورتوں کا جو اسلوب ہے، مدنی سورتوں کا جو انداز ہے، وہ انداز اس میں غالب ہے. اس وجہ سے بھی اور اس کے تعلق سے روایات بھی ہیں کہ یہ کہاں نازل ہوئی، کس وقت میں نازل ہوئی، کس پس منظر میں، کیا اس کا سبب نزول کیا ہے. تو یہ انشاءاللہ ہم آنے والے دروس میں ان سب پر جو ہے تفصیلی گفتگو کریں گے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی، جس سے سورۃ الحج کا ایک اچھا تعارف ہو جائے گا. تو آج سے متعلق اتنی باتیں ہیں. آخری بات آج کی نشست سے متعلق، ابھی ہم نے آپ کے سامنے کہا کہ جو ہے اصحاب علم کی ایک جماعت نے کہا کہ یہ مکی سورت ہے، اصحاب علم کی ایک جماعت نے کہا کہ یہ مدنی سورت ہے کہ نہیں. اس چیز کو سامنے رکھ کر کے مثلا قاضی ابن عطیہ کو لے لیجیے آپ رحمہ اللہ، المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز، انہوں نے اپنی تفسیر میں، اور ابو عبداللہ القرطبی نے بھی اس بات کو نقل کیا ہے الجامع لاحکام القرآن تفسیر قرطبی، اس میں جو قاضی شوقانی رحمہ اللہ تو بہت بات کہے ہیں، انہوں نے تو ابو عبداللہ القرطبی کے حوالے سے نقل کیا ہے، لیکن ابن عطیہ سب سے پہلے اس بات کو کہے ہیں. ابن عطیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں اس صورت سے متعلق کہ قال الجمہور، یعنی اس بات کی نسبت انہوں نے جمہور اہل علم کی طرف کی اور کہا کہ یہ صورت کس طرح کی صورت ہے، کہا کہ مختلطات، کیا کہا، مختلطات، یہ صورت مختلط ہے، یعنی فیہا مکی و مدنی، اس میں کچھ آیتیں مکی ہیں کچھ آیتیں مدنی ہیں. تو یہ صورت کیا ہوئی، مختلط، مختلط یعنی کئی چیزوں کا منبع، کئی چیزوں کا یعنی ملی جلی، یعنی یہ خالص مکی ہے نہ خالص مدنی ہے، بلکہ مختلطات، یہ جمہور اہل علم نے کہا کہ یہ مختلط صورت ہے، یعنی اس میں سبھی، یعنی مکی آیات بھی ہیں مدنی آیات بھی ہیں، یہ معنی اس کا.
واللہ اعلم اس کا ایک بڑا حصہ جو ہے ہجرت سے پہلے نازل ہوا ہے، اور جب اللہ کے رسول مدینے کو آئے تو اس کا کچھ حصہ مدینے میں نازل ہوا ہے. آگے یہ تفصیل انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا باذن اللہ تعالی. تو یہ اس سورت سے متعلق بات ہے. اور قاضی ابن عطیہ نے یہ بھی بات کہی ہے کہ وَهَذَا هُوَ الْأَصَحُ، اور یہی بات درست ہے کہ یہ سورت کیا ہے؟ مُخْتَلَطَةٌ. کیا سورت ہے یہ؟ مُخْتَلَطَةٌ. کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس سورت کا جو پیغام ہے، اس سورت کی جو آیات ہیں، اس کی جو معانی ہیں، وہ اس بات کا تقاضا کرتی ہیں کہ آپ یہ بات لازمی طور پر کہیں نتیجے کے طور پر کہ یہ سورت مختلط ہے، یعنی اس میں کچھ مکی آیات ہیں، اس میں کچھ مدنی آیات ہیں. انشاءاللہ ہم دھیرے دھیرے جب بڑھیں گے آگے، وہاں ہم آپ کے سامنے نشاندہی بھی کریں گے کہ اس سورت سے متعلق، یعنی اس آیت سے متعلق اہل علم نے کیا باتیں کہی ہیں. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین، ہمارے مشاہدین، ہمارے اہل خانہ، ہمارے بیوی بچوں کے لیے، ہمارے لیے ذخیر آخرت بنائیں، ہمارے لیے حسنات میں شمار فرمائیں، اور ہمارے لیے کفارۂ سیاحت بنا دے، اور اللہ تعالیٰ کی رضا، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی، اللہ کے تقرب کا ذریعہ بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.